वेलकम बैक नाज़रीन। अब तालीम की हम बात करते हैं कि जो तालीम की सिचुएशन है उसके बारे में आपने क्या रिलीफ दिया है अवाम को? जी, तालीम का जो फ़रोग़ के लिए इस दफ़ा हमने जो 3-4 इम्पॉर्टेंट मंसूबे वो मैं आपको ज़िक्र कर देता हूँ। एक तो कंप्यूटर लैब्स हमारा पिछले साल से वो एक मंसूबा चल रहा है कि 4400 स्कूल्स को हम कंप्यूटर लैब्स के साथ इक्विप कर रहे हैं। उसके लिए 5 अरब रुपए हमने इस्तेमाल कर रहे हैं। दानिश स्कूल सिस्टम्स वो एक नया कॉन्सेप्ट है जो कि हर डिस्ट्रिक्ट में, जिस तरह ये एचसन कॉलेज है, सिमिलर लेवल का स्कूल बनेगा जिसमें बच्चे जो है उनको फ्री बोर्डिंग, लॉजिंग और उनके तमाम अखराजात जो है वो गवर्नमेंट बर्दाश्त करेगी, ताकि ऐसे टैलेंटेड बच्चे जो कि महरूम है इस चीज़ से, उनकी फैमिली वो नहीं जा सकते वहाँ पे, उन लोगों को हम एहसास महरूमी से निकालने के लिए उनके लिए सिस्टम शुरू कर रहे हैं। अच्छा कायरा साहब, यहाँ पे अगर हम दानिश स्कूल सिस्टम की बात कर रहे हैं तो पिछली दफ़ा इस पर 5 अरब रुपए मुख्तस हुए थे और पूरा साल कोई पैसा नहीं लगा। इस बजट में फिर उसी सिस्टम को दोबारा रिवाइव किया गया और मजीद गालिबन 2 अरब रुपए उस पर मजीद उसको अलॉट कर दिए गए। अब माय क्वेश्चन है कि जो आपकी ऑलरेडी स्कीम्स हैं उसको तो बेहतर कर लें, जो आपको ऑलरेडी सिस्टम है उसको तो ठीक कर लें, फिर बाकी ये जो नई स्कीम है बाद में चला लीजिएगा। दोनों चीज़ों पे साइड बाय साइड काम हो रहा है। वैसे जो पुराने इश्यूज हैं या पुराने स्कूल के मसाइल हैं उनको भी हम रिजॉल्व कर रहे हैं, लेकिन जो नया हमने अगली सदी में या अगले हमने वो डिकेड में जाना है तो उसके लिए हमें बेहतर इक्विप होना है। हमें देखना है दुनिया किस तरफ जा रही है, उसके साथ भी हमने साथ चलना है। लेकिन जो हमारा प्रेजेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें आप देखें कि हमने इस दफ़ा 34,000 टीचर्स ऑन मेरिट फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान एंड इन पंजाब वो हमने उसको भर्ती किया। बिल्कुल आपने नए टीचर भर्ती कर लिए, पुराने टीचर अभी सड़कों पे हैं, वो अपनी सीना को भी कर रहे हैं कि हमारी तनख्वाहें बढ़ा दो, हमें नहीं। 34,000 टीचर जो कम थे वो ऐसे टीचर्स हैं कि जो कमी जिनकी ऑलरेडी थी। बाद ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ पे 5 टीचर चाहिए, वहाँ पे 1 टीचर काम कर रहा है, वो काबिल। शुक्र है एक कर रहा है, बात जगह तो एक भी नहीं करता। मतलब जो एक कर रहा है मिलों में आपको एक उस्ताद नजर नहीं आता। एक कर रहा है वो 3-4 जो है वो क्लासेस को वो नहीं देख सकता। ठीक है। इसलिए हमने समझा कि बजाय इसके कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर और पैसे हम स्कूल्स मजीद बनाते जाएं, उससे बजाय जो पहले हैं उसमें हम सारी पोस्ट फिल करें। और ये पोस्ट जो है पिछले 4-5 साल से खाली जा रही थी, इसलिए हमने वो इसको कंप्लीट किया। ट्रांसपेरेंट होने की वजह से क्वालिटी एजुकेशन की तरफ हम जा रहे हैं। सही। इसके अलावा और जो हमने फैसिलिटीज़ हैं, टेक्स्ट बुक हम फ्री दे रहे हैं बच्चों को और स्टाइपेंड्स हम दे रहे हैं लड़कियों को, तो ये सारे फैसिलिटीज़ जो हैं वो गवर्नमेंट दे रही है। इसके अलावा साउथ पंजाब में हमने 6 बिलियन हम खर्च कर रहे हैं। एक डिफर्ड यूके का प्रोग्राम है, वो उसमें भी स्कूल के ऊपर खर्च हो रहा है, तो इसलिए एजुकेशन के ऊपर जो है वो काफ़ी हमने फोकस किया हुआ। अच्छा, अभी एक वज़ीर आला साहब ने पुलिस के हवाले से उनकी तनख्वाह में इजाफा किया और उनको काफ़ी ज़्यादा वो किया गया, जिस पर एतराज़ आए, पीपल्स पार्टी की तरफ से भी काफ़ी ज़्यादा एतराज़ात आए और अदरवाइज़ भी दूसरे हलकों से भी एतराज़ात आए। इसको आप कैसे देखते हैं कि जो पुलिस की रिफॉर्म्स हो रही हैं या इन पे जो इन्वेस्टमेंट आ रही है और अब बजट में आपने 43 बिलियन एलोकेट कर दिए हैं? 30 बिलियन था गालिबन लास्ट टाइम, इस बार 43 बिलियन 30 था, इस बार 43 है। लेकिन इनकी तनख्वाहों के हवाले से पहले मैं बात कर रहा हूँ, लास्ट ईयर हमने जुडिशरी की तनख्वाहें बढ़ाई थी, वो 2 गुना नहीं 3 गुना की थी। कि जुडिशरी हम समझते हैं इतना इम्पोर्टेंट वो हमारा डिपार्टमेंट है कि जिसको आम आदमी पे उसका इफेक्ट होता है, तो उनको फौरी और सस्ता इंसाफ जो है वो पहुँचाने के लिए हमारी ये कोशिश। उसकी तो वजूहत कुछ और भी हो सकती है ना कायरा साहब। लास्ट ईयर तो अदलिया की तहरीक चल रही थी, जाहिर है कि उस तहरीक में कुछ नहीं। उसकी वजूहत दरअसल जो हमने जुडिशरी की और वो लोअर जुडिशरी थी कि जहाँ पे डायरेक्ट पहले मुकदमे आते हैं, उसकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए, और ऐसे जज साहबान जो कि ऑनेस्ट हैं और उनका उसमें गुजारा नहीं हो सकता था कि वो उनका उस तनख्वाह में गुजारा हो सके, ये उसका आइडिया था, और एफिशिएंसी इंप्रूव करने के लिए इस दफ़ा हमने पुलिस की तनख्वाह बढ़ाई। अगेन ये दोनों डिपार्टमेंट्स इतने इम्पोर्टेंट है, इस वजह से हमने उनका मोराल बूस्ट करने के लिए पुलिसमैन का, कि जो टेररिज्म का इस वक्त मेनेस है उसके ऊपर उसको फाइट करने के लिए फर्स्ट जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस है, उन्होंने सबसे पहले सामने आना है। उनको न सिर्फ हमने उनकी तनख्वाहें डबल की हैं, बल्कि उनको और हमने फूड का सप्लीमेंट्स के लिए भी हम उनको पेमेंट्स दे रहे हैं। इसके अलावा जो डेथ हो जाती है किसी पुलिसमैन की ड्यूरिंग द ड्यूटी और उसमें टेररिज्म के हवाले से किसी और जगह पे, पहले इसके ऊपर 5 लाख रुपया उसको दिया जाता था कंपनसेशन। ऑल्दो जान की कंपनसेशन तो है नहीं, लेकिन वो उस फैमिली को सपोर्ट करने के लिए
وہ 5 لاکھ سے بڑھا کے ہم نے وہ 20 لاکھ کر دیا. تو یہ تاکہ اس کی فیملی جو ہے وہ گزارا کر سکے اور وہ پوری دل جمی کے ساتھ یا تنزئی کے ساتھ یا فشانی کے ساتھ وہ اپنی ڈیوٹیز سر انجام دے سکیں. انہوں نے ہی ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے پولیس نے. لیکن وہ کہتے ہیں نا پولیس بھی پاکستانی ہے، وہ بھی پنجابی ہے، اسی طرح سے اساتذہ بھی ہیں، بیوروکریسی بھی ہے، سارے اسی سیٹ اپ کا حصہ ہے. خالی پولیس ہی کیوں؟ وہ تو اپنی ڈیوٹی دے رہی ہے، ان کا کام ہے. جو بندہ بھرتی ہوتا ہے پولیس میں، اسے پتا ہے کہ میں محافظ ہوں، میری جان جا سکتی ہے کسی کی حفاظت میں، تو ایکسٹرا آرڈنری فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. یہ اعتراض کر رہے ہیں لوگ. جی وہ اس لیے کہ اس وقت جو حالات اور جو صورتحال ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ خوف آج کے دور میں جو کوئی بھی شخص ہے اس کو خوف سب سے زیادہ ہے. لا اینڈ آرڈر سے زیادہ اس کو امپورٹنس ہے. عوام کی امپورٹنس کے مطابق ہم نے یہ کیا. آج ہمیں لوگ، ہمارے عوام کہتے ہیں کہ جی آپ سڑکیں، گلیاں، نالیاں یہ نہ بنائیں لیکن ہمیں تحفظ فراہم کریں. تو اس تحفظ کی خاطر جو ہے وہ ہم سٹیپس لے رہے ہیں. تحفظ سے زیادہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو لیڈران ہیں وہ کم سے کم ایک دوسرے کے ساتھ چلنا سیکھ لیں. وہ چلنا نہیں سیکھ پا رہے. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیا ٹرینڈ نیا پیپلز پارٹی میں آ گیا خیرہ صاحب کہ وائلنس چل پڑا ہے؟ تھوڑی دیر پہلے بھی میں نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کہ اب پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ بات جو ہے وہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. وہ ہر بندہ جو ہے وہ شاؤٹ کرتا ہے، وہ لاؤڈ ہو جاتا ہے، وہ وائلنس پر آ جاتا ہے. ایسا کیوں؟ میرے خیال میں جو وائلنس یا اس ٹائپ لفظ کہہ لیں یا کوئی بھی اس ٹائپ کے جو واقعات ہیں وہ بڑے پیپلز پارٹی کی طرف سے آ رہے ہیں زیادہ. پیپلز پارٹی کسی بھی طرف سے یا کسی بھی جگہ پہ جو اکا دکا اگر ہے بندہ اس میں زیادہ نہیں، کسی جگہ پہ اگر ہو جائے تو پرسنل بعض لوگوں کو پرابلم ہو سکتا ہے جس وجہ سے وہ اس ٹائپ کے واقعات پیش آ جاتے ہیں. انسان سے غلطی بھی ہوتی ہے، بعض لوگ کرتے ہیں، لیکن اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ پیپلز پارٹی، وہ ہر ایک جماعت میں اس طرح کے ایشوز یا اس طرح کے پرابلمز آتے ہیں، ہر دور میں آتے ہیں. اچھا خیرہ صاحب یہ بتائیے گا کہ ایک طرف تو افراط زر ہے، انفلیشن ہے، دوسری طرف انڈائریکٹ ٹیکسیشن ہے، برا حال ہے لوگوں کا. اس کا کچھ ریلیف کی کوشش کچھ ہے اس میں عوام کو کہ کوئی ان کی جان کو تھوڑی سی آسان ہو؟ جو ٹیکسز کا انڈائریکٹ ٹیکسیشن، جی انڈائریکٹ جو ٹیکسیشن ہے دراصل ریلیف ہمیں، جس طرح میں نے کہا کہ ہمیں ٹیکس کلچر کو ابھی ڈیولپ کرنا ہے. ہم بہت پیچھے ہیں. اگر ہم ویسٹرن کنٹریز کا مثال دیتے ہیں کہ وہ ہم سے اتنا آگے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے وہ ریسپانسبلی لوگ خود ٹیکس دیتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں ٹیکس کلچر ہے نہیں، کوئی ٹیکس نہیں دینا چاہتا. لیکن فیسلٹیز جو ہیں وہ سارے لوگ چاہتے ہیں جی ہمیں فیسلٹیز بہت اچھی ملے، ہمیں ہر ایک چیز وہ ویسٹرن کنٹریز کی طرح ملے. لیکن جب تک ہم ٹیکس نہیں دیں گے تب تک وہ فیسلٹیز گورنمنٹ کوئی بھی نہیں. ٹیکس چوری بھی تو ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. پیپلز پارٹی کا ایک بہت بڑا نعرہ تھا کہ ہم اس کو ختم کریں گے ٹیکس چوری کو. وہ سیاسی نعرہ ہی رہ گیا، ابھی تک لگا نہیں کہ ٹیکس چوری کے کوئی اس طرح کے انتظامات ہوئے ہیں. جی میں اپنے ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے بات کروں گا کہ اپنے ڈپارٹمنٹ میں ہم ایسے ریفارمز لے کے آ رہے ہیں کہ جس میں ایفیشنسی آئے اور جو سسٹمز ہیں وہ فائل آتی ہے ہمارے پاس تو وہ خود بخود فائل چلتی رہے. ٹائم ریلیٹڈ وہ فائلز ہیں ساری. کوئی بھی ہمارے پاس پیمنٹ آتی ہے ود ان 72 hours دیر از اے سسٹم کہ وہ ہمارے سے فائل نکل جاتی ہے جو پہلے مہینوں پڑی رہتی تھی. اچھا ایفیشنسی اینڈ ڈسکریشنری پاس ہم کم کر رہے ہیں. کرپشن کو ہم ختم کر رہے ہیں اپنے ڈپارٹمنٹ میں. تو یہ ہمارا ارادہ ہے کہ ہم اس کو، تیسرا یہ ہے کہ ہم اس کو سارے کو الیکٹرانک سسٹم پروگرام کر رہے ہیں سافٹ ویئر. عوام کو کیا ملے گا؟ سارے کا سارا کمپیوٹر. عوام کو ایفیشنسی اس سے ملے گی، ان کے مسائل کم ہوں گے اس سے. یہ تو نہیں ہوگا کہ آگے گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں اور پھر ہوتا ہے جی اب ٹائم ختم ہو گیا جاؤ. اسی چیز کو ہم نے دور کرنا ہے کہ ہمیں عوام اس کو ہمارے آفس میں کسی کو آنا نہیں پڑے. ہمارا ڈائریکٹ ریلیشن ہوتا ہے ود ادر ڈپارٹمنٹ. دوسرا ڈپارٹمنٹ کو فائل ہمارے پاس بھیجتا ہے، اس کو فائل کو کسی کو فالو اپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ود ان 72 hours فائل کو ہمارے ڈپارٹمنٹ سے نکلنا چاہیے. اللہ کرے یہ جو خواب آپ نے دکھایا یہ پورا بھی ہو جائے گا. ایسا ہو رہا ہے. پچھلے سال میں ہم نے جو ریفارمز کیے ہیں وہ ایسا ہو رہا ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم نے کنسلٹنٹ ہائر کیا جو کہ انٹرنیشنل کنسلٹنٹ ہے، از این امریکن. وہ ہمارے سسٹمز کو اسٹڈی کر کے اس کو امپروو کر رہے ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ میجر چینجز آئیں گی ہمارے فائنانس کے ڈپارٹمنٹ میں. چلیے، اور آپ کا پیغام عوام کے لیے کیا، آپ کچھ کہنا چاہیں گے عوام کو؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس دور سے ابھی ہم جس وقت سے گزر رہے ہیں وہ ہر شخص، ہمارا ہر پاکستانی بھائی بہن جو ہے وہ خوف سے گزر رہے ہیں. وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہے کہ ابھی کیا ہوگا. وجہ اس کی ہے ٹیررزم. اور ٹیررزم میں جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوئسائڈل بام بلاسٹ جو ہوتے ہیں، وہ جو سوئسائڈ بامبرز ہیں، ان کے خلاف زیادہ ہم کچھ کام کر نہیں سکتے یا ہمارے پاس روک تھام اس کی نہیں ہے. اس کے باوجود گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے.
لیکن یہ ہم تب اس میں کامیاب ہوں گے کہ اگر تمام پولیٹیکل فورسز، تمام سیکورٹی فورسز اور عوام ہم سب جو ہے وہ مل کے چلیں گے، اور پھر ہم اس کا مقابلہ کر لیں گے. جس کی ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے جو آپریشن ابھی ہوا ہے وہ بہت سکسیسفل آپریشن ہوا ہے ابھی سوات میں، اور اس کی وجہ سے عوام جو ہے سب لوگ ایک طریقے سے سوچ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے ایکسٹریمزم سے بچایا جائے. وہ جب ہم مل کے کام کریں گے، جس طریقے سے آئرلینڈ کو اگر آپ دیکھ لیں، آئرلینڈ میں ٹیررزم آیا لیکن عوام نے اس کا مقابلہ کیا، اس کو نکال دیا باہر. سری لنکا میں بھی کیا. لیکن ہم سب کو مل کے وہ ایک سوچ ہمیں رکھنی ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ جو موسٹ پاورفل تھنگ دیٹ از میڈیا، آپ کو بھی ایسے میسیجز دینے چاہیے کہ عوام کو خوفزدہ نہیں کرنا، ہم نے ان کو بہادر کرنا. کائرہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ اس وقت کے لیے جو آپ نے ہمیں دیا. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. عزیز، بہت صحیح بات کی ہے کائرہ صاحب نے کہ یہ جو عوام خوف میں جیتے ہیں، خوف میں مرتے ہیں، جو بحرانوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہزار طرح کی مشکلوں میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ ان سے نکلنے کی خود ہی کوشش کریں گے تو شاید کوئی بات بن جائے، شاید کوئی کامیابی مل جائے. اس کے ساتھ ہی مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.